السلام علیکم ناظرین تمہاں ڈسی رہے جو این ٹی وی نیوز ویکسینیشن ویلفیئر ایسوسیشن وی ڈبلیو ایس سندھ جو اہم ہنگامی اجلاس اصغر علی چانڈیو جی صدارت میں بٹائی ہاسپٹل تے تھی گزریو ہے ناظرین تاں کے تازہ اپڈیٹ دیندا ہلوں تو ویکسینیشن ویلفیئر ایسوسیشن وی ڈبلیو ایس سندھ جو اہم ہنگامی اجلاس اصغر علی چانڈیو جی صدارت میں بٹائی ہاسپٹل تے تھی گزریو ہے اجلاس میں مختلف ضلعن کھاں عہدیدارن بھرپور شرکت کی ہے اجلاس مولا بخش چانڈیو اصغر علی چانڈیو خدا بخش قریشی منور علی شاہ شاہدہ چانڈیو نثار منگی جنید شاہ شاہد احمد زئی خالد حسین منگسی محمد اسلم شیدی بلند و مری کرم علی شاہ عمران شاہ محمد نواز ارشاد آرائن طارق خاص کے لیے سید آتف علی شاہ مقبول احمد کھٹی عمران شاہ زین سولنگی ممتاز حالو نصر اللہ میمن عبدالقبیر راجپوت بین شرکت کیا ہے ویکسینیشن ویلفیئر ایسوسیشن وی ڈبلیو ایس سندھ جو جنرل سیکرٹری خدا بخش قریشی ایجنڈا وہ پیش کیا ہے ایجنڈا نمبر ایک سروس اسٹرکچر ٹائم اسکیل 58 گاوی ایکسیڈنٹ کے ریگولر کرن 2005 کا سندن سیناڈی بال این ٹی ایس پاس ویکسینیٹن جی آئی ڈی پگار موٹر بائکن جو رسک الاؤنس توڑے مسئلن کے ایجنٹن رکھی ہوئی ہیں جن بعد سندن عہدیدارن پینجو تجویزوں پیش کیوں ناظرین تاں کے بدائندہ حلوں تا چار کلاکن تائیں اجلاس جاری رہوا ہے مشاورت بعد مرکزی صدر اصغر علی چانڈیو حتمی فیصلو بدائے اکڑی رکنی کمیٹی وجود میں آندیا ہے صبح جو 11 بجے پی ڈی پی آئی ڈاکٹر اکرم سلطان سے پہنچا جائز مسئلہ شیئر کری موٹ نہ ملن تے 12 جون خان سجی سندھ جا ای پی آئی سینٹر مکمل بند کیا ویندا مکمل بائیکاٹ کیا ویندا 15 جون خان وی ایل ایم آئی ایس زیڈ ایم کے مکمل کلوز کیا ویندا عابد حسین شاہ این ٹی وی نیوز لاڈیو